اچھا بھی وہ مہدی ہیں کون؟ وہ کہتے ہیں حسن عسکری کے بیٹے ہیں. حسن عسکری کہتے ہیں میری تو اولاد ہی نہیں ہے, تو میرا بیٹا کیسے مہدی بن گیا؟ تو خیر بہرحال شیعہ کی تو ایک عادت ہے نا, ان کا تو ہر قصہ جو ہے نا وہ جھوٹ سے شروع ہوتا ہے, نہ اس کی بنیاد ہوتی ہے, نہ اس کی اصل ہوتی ہے, نہ دلیل ہوتی ہے. کیا کہنے والا ہوں بھائی, ایسا نہیں ہے کہ سارا عالم اسلام تصور مہدی کا منکر ہے. سنو گے, اب میں حوالے دے رہا ہوں, انہیں نوٹ کرو. الانوار القدسیہ, لواقع الانہار, بھائی یہ دو کتابیں عبد الوہاب شارانی رحمت اللہ علیہ کی, فتوحات مکیہ محی الدین ابن عربی. حسن عراقی نے کہا میں نے دمشق کی جامع مسجد میں حسن عسکری کے بیٹے مہدی کے ہاتھ پر خود بیعت کی. حسن عراقی نے کہا بھائی توجہ رہے, ان کا تعلق میرے مطلب سے نہیں ہے, حسن عراقی نے کہا, کتابوں میں دیکھ لینا جا کر جن کتابوں کو میں نے حوالے دیے ہیں, کہ میں نے دمشق کی جامع مسجد میں اس کہنے والے کا خدا اس پر رحمت نازل کرے تعلق میرے مطلب سے نہیں تھا. ٹھیک ہے نا بھائی, توجہ رہے, میں نے ان کے ہاتھ پر بیعت کی ہے اور 7 دن میں ان کی خدمت میں رہا ہوں. بھائی یہ 4 پر رکنے والا 12 تک کیسے آ گیا؟ یہ ہے میرے امام کا موجودہ. سن لیا نا تم نے, موجودین ابن عربی بہت بڑی شخصیت کا نام ہے, اقبال نے اپنے کلام میں اسے استفادہ کیا ہے. شیخ سلیمان حنفی قندوزی رحمت اللہ علیہ نے, جن کا حوالہ میں دے چکا, کل بھی دے رہا تھا میں, انہوں نے پورا چیپٹر لکھا ہے جناب المحدث نے کہ کن علماء نے مہدی سے ملاقاتیں کی. یعنی یہ عقیدہ نیا نہیں ہے کہ مہدی ہے, مہدی پیدا ہو چکا ہے. یہ تو خدا معلوم کون سے دشمن داخل ہو گئے کلمہ گوئیوں میں. ٹھیک ہے, خدا معلوم کون سے دشمن, اسلام کے دشمن داخل ہو گئے ان کلمہ گوئیوں میں جنہوں نے کہا کہ مہدی پیدا نہیں ہوا اور مہدی کا کوئی تصور نہیں ہے. بھائی علماء اسلام کی حدیث کی کتابیں بھری ہوئی ہیں آخر زمانے کی علامتوں سے.